السلام علیکم، یا علی مدد، آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل فروغ ازا کو سبسکرائب کریں اور اس بیل آئیکن کو لازمی دبائیں تاکہ آپ کو لیٹسٹ ازاداری کی ویڈیوز ملتی رہیں۔ اللہ نے کیا فرمایا، تور پر بھی تھا ان کا نظارہ، موسیٰ نے بھی تھا ان کو پکارا، ان کی رحمت سنو کو برسے، جلد مل ہی گیا تھا کنارہ، اور آدم نے جو نام پڑے ہیں وہ تو سارے کے سارے یہی ہیں۔ میرے بردے بھی پیارے عرش والو، یہ باتیں سنو، عرش والو یہ باتیں سنو۔ بہت زبردست بات ہے۔ پھر بھی سلوات پڑے گا۔ پھر بھی سلوات پڑے بابا جی۔ توجہ رکھیے گا، عالم یوں شریک رسالت ہے فاطمہ، رحمت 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 نبی ہے سایہ رحمت ہے فاطمہ، وہ جن کے دل میں محبت تھی، عالم یوں شریک رسالت ہے فاطمہ۔ توجہ رکھیے گا، عالم یوشی کے رسالت ہے فاطمہ، رحمت نبی ہے سایہ رحمت ہے فاطمہ۔ کون فاطمہ؟ توجہ رکھیے گا، کون فاطمہ؟ شوہر ہر ہر ولی پیدر ہے پیغمبر پسلمہ، کتنے عظیم دین کی طاقت ہے فاطمہ، شریک رسالت ہے فاطمہ۔ بس دو مصرے اور پیش کر کے آپ سے اجازت چاہوں گا، توجہ رکھیے گا، بہت بڑا مصرہ خدا کی قسم سے، پہلے بڑے مولا نے عطا کیے علماء کرام کو، ذاکرین کو اس طرح کی بہت سی بڑی، لیکن یہ جو فکرہ بھی پیش کر دے رہا نیا جو سے، توجہ رکھیے گا، مریم کا صرف توجہ سے سنیے گا، نہ داد دیں، دعا ضرور کیجیے گا، مریم کا فاطمہ، مریم کا مریم کا
توجہ رکھیے گا، صرف میرے یہ شعر سن لیں مصعب بھائی جان پڑھیں گے، صرف یہ شعر سن لیں، بڑا قیمتی کلام ہے یہ کی جا رہی ہے، توجہ سے اچھا کون ذکر کر رہا ہوں؟ میں ذکر کر رہا ہوں جناب امام علی علیہ السلام اور جناب فاطمہ الزہرا اللہ اللہ اللہ، توجہ رکھیے گا، دونوں کا ذکر کر رہا ہوں، توجہ نیاز حسین، اس طرف سے سجدہ قبول ہے، دونوں